बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन सुम्मा आमीन। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रमज़ानुल मुबारक में इत्तिकाफ़ में बैठना। अरबी की लुगत में इत्तिकाफ़ का जो लफ्ज़ी मायनी है वो है ठहर जाना, खुद को रोक लेना, ठहरा लेना, कहीं क़याम कर लेना, रुक जाना एक्चुअल इसका मायनी है। गौर से फिर सुने, अरबी का लफ्ज़ है ये और इसका जो लफ्ज़ी मायनी है वो है अपने आप को रोक लेना, अपने आप को ठहरा लेना। यानी रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में, आखिरी 10 दिनों में मस्जिद में किसी भी मुसलमान को अपने आप को ठहरा लेना या रोक लेना इबादत की गर्ज से और ये चाहने के लिए कि अल्लाह ताला का हम कुर्ब हासिल कर लें। इसे शरीयत की इस्तिलाह में इत्तिकाफ़ कहते हैं। दूसरी तारीफ़ या दूसरा इस्तिलाही मायनी जो है वो ये भी है कि हम अल्लाह ताला की कुर्ब को हासिल करने के लिए गोशा नशीनी अख्तियार कर लेते हैं। दुनिया से बिल्कुल, यानी यूँ समझिए कि तारे के दुनिया हो जाते हैं, बिल्कुल अपने आप को अलग थलग कर लेते हैं, गोशा नशीनी अख्तियार कर लेते हैं। और इस अलग थलग कर लेने को, गोशा नशीनी अख्तियार करने को हम इत्तिकाफ़ कहते हैं। और उसमें हमारा मकसद क्या होता है? इसमें हमारा मकसद ये होता है कि हम अल्लाह ताला को राज़ी करें, अल्लाह ताला के साथ हमारा एक डीप कनेक्शन पैदा हो जाए, हम अल्लाह ताला की इबादत करके अल्लाह ताला को खुश करें और उस इबादत के ज़रिए से हम अल्लाह ताला के नज़दीक हो जाएं, अल्लाह ताला के मंजूर नज़र हो जाएं, अल्लाह ताला हम पर करम फरमाए। और ये हमारा मकसद होता है इत्तिकाफ़ में बैठने का। इस्लाम में इत्तिकाफ़ की जो हैसियत है वो क्या है? इस्लाम में इत्तिकाफ़ जो है वो सुन्नत मुअक्कदा किफ़ाया है। सुन्नत से मुराद, सुन्नत यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्तिकाफ़ में बैठे तो हमें भी बैठना है। मुअक्कदा ज़रूरी है, लाजमी है। और किफ़ाया फ़र्ज़, किफ़ाया है। किफ़ाया का मतलब कि हर एक को बैठना है, लेकिन ये नहीं कि अगर कोई ना बैठे तो उसको गुनाह होगा। मगर कहीं पर अगर बड़े शहरों में या देहातों में या किसी ऐसी जगह पर जहाँ कोई एक, किसी एक महल्ले में या किसी एक शहर में या किसी देहात में इत्तिकाफ़ में बैठ जाता है तो उससे ये होता है कि बाकी लोगों की तरफ से भी इत्तिकाफ़ की अदायगी हो जाती है। और अगर इन बड़े शहरों या देहातों में कोई इत्तिकाफ़ ना करे तो फिर उसके इत्तिकाफ़ ना करने का जो वबाल होता है या उसकी जो गिरफ्त है वो फिर सबके लिए है। यानी अगर किसी इलाके में कोई भी इत्तिकाफ़ नहीं करता तो उस ना करने का जो वबाल है वो सब पर पड़ेगा, और अगर कोई एक कर लेता है तो वो सब की तरफ से अदा हो जाएगा। यानी ये सुन्नत मुअक्कदा किफ़ाया है, वो सुन्नत, वो तरीका जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किया, हमें भी अमल करना है। मुअक्कदा ज़रूरी है और किफ़ाया कोई ना कोई ज़रूर करे। हर एक के ऊपर ये फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि ये तो सुन्नत है, हर एक के लिए है। अगर कोई ना करे तो गुनाह नहीं, लेकिन अगर कोई कर दे तो वो दूसरी की तरफ से भी अदा हो जाएगा। और अगर कोई भी नहीं करेगा, कोई एक भी नहीं करेगा तो फिर उसका वबाल फिर सब पर होगा, क्योंकि वो अगर एक कर देता तो सबकी तरफ से ना अदायगी हो जाती। जब एक ने भी नहीं किया तो किसी की तरफ से भी अदायगी नहीं हुई। इत्तिकाफ़ कब किया जाता है? ये रमज़ान का तीसरा अशरा यानी आखिरी 10 दिनों में किया जाता है। और अगर किसी को 10 दिन मयसर ना हो, 2, 1, 4, 5, 7, कहाँ पर इत्तिकाफ़ के लिए कोई भी मुसलमान बैठ सकता है। मर्दों के लिए जामा मस्जिद में इत्तिकाफ़ में बैठना ज़रूरी है। और दूसरी बात, इत्तिकाफ़ में बैठने के लिए रोज़े का रखना भी लाजमी है। यानी मर्द हजरात इत्तिकाफ़ में बैठने के लिए रोज़ा भी ज़रूरी रखेंगे और जामे मस्जिद में बैठेंगे। और इसी तरह औरतों के लिए उनका जो कमरा है वो उनकी मस्जिद है। इसके अलावा बाज़ शहरों में जामा मस्जिद में ऐसी जामा मस्जिद हैं बड़ी बड़ी जिनमें ख़वातीन के लिए अलग इंतज़ाम किया होता है जहाँ पे वो इत्तिकाफ़ में बैठ सकती हैं, तो वहाँ पर भी औरतें इत्तिकाफ़ कर सकती हैं, यानी जामा मस्जिद के उस हिस्से में जो औरतों के लिए मखसूस किया गया है। फिर इसी तरह इत्तिकाफ़ के दौरान हमें किन चीज़ों से रुकना होता है, हम क्या करते हैं और क्या नहीं करते हैं। जब इत्तिकाफ़ में कोई भी शख्स बैठता है, मैं, आप या कोई भी,
تو یہ ایک دل کی کیفیت ہوتی ہے، جو نیت ہوتی ہے۔ تو ہمیں مسجد میں یا اعتکاف والی جگہ پر انٹر ہوتے وقت اپنے دل میں یہ نیت کرنی ہوتی ہے کہ میں اپنے آپ کو ان دنوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی خاص عبادت کے لیے وقف کر رہا ہوں یا وقف کر رہی ہوں۔ تو یہ ہے اعتکاف کی نیت۔ اور اعتکاف کب ہوتا ہے؟ یہ 20 رمضان کی نماز فجر کے بعد سے لے کے چاند رات تک اعتکاف میں بیٹھا جا سکتا ہے۔ اعتکاف میں جب بیٹھا جاتا ہے تو اس میں باہر کے لوگوں سے، رشتہ داروں سے یا میل جول کے لوگوں سے ملاقات سے پرہیز کی جاتی ہے۔ اعتکاف کرنے والا ان سے میل ملاقات نہیں کرتا اور نہ ہی دنیاوی کاموں میں وہ انوالو ہوتا ہے یا دلچسپی لیتا ہے، بلکہ وہ اپنے آپ کو ان دنیاوی کاموں سے اور میل ملاقات سے لوگوں سے الگ کر لیتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے اعتکاف میں تو وہ گوشہ نشینی میں ہے، اس نے اپنے آپ کو بالکل الگ کر لیا ہے صرف اللہ کی عبادت کی غرض سے، اللہ کی رضا کے لیے، تو پھر اس کو میل ملاپ تو کرنا ہی نہیں۔ پھر اسی طرح اعتکاف کرنے والے مرد حضرات اپنی کسی بھی دل پسند مشاغل میں اپنے آپ کو انوالو نہیں کر سکتے اور نہ ہی اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کر سکتے ہیں، یعنی وہ اپنی بیویوں سے مباشرت نہیں کر سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح مرد حضرات جو اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ نماز جنازہ کے لیے بھی نہیں جا سکتے، اور اعتکاف میں بیٹھنے والا کسی مریض کی عیادت کو بھی نہیں جا سکتا۔ ہاں ویسے تو کسی دنیاوی حاجت کے لیے مسجد سے باہر نہیں جایا جا سکتا، لیکن اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی حاجت پیش ہو جاتی ہے کہ جس مسجد سے باہر جانا ضروری ہے، لازمی ہے، تو اس کے لیے یہ رخصت ہے کہ وہ مسجد سے باہر آ سکتا ہے اعتکاف میں بیٹھنے والا، لیکن وہ بھی ایسی حالت میں جو انتہائی ضروری ہو، اس کے بغیر گزارا نہ ہو۔ پھر اسی طرح ہم جب ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں، الگ تھلگ رکھتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو ایک مرد یا عورت جو اعتکاف میں بیٹھ رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ فرض نمازوں کے علاوہ اسے جتنی بھی اس کی استطاعت ہے، ہمت ہے، وہ پڑھ سکتا ہے یا پڑھ سکتی ہے تو وہ نوافل پڑھیں۔ اسی طرح قرآن پاک کی تلاوت بھی کرنی چاہیے۔ اگر نوافل پڑھ کے آپ تھک گئے ہیں، تھوڑا ریسٹ کر کے پھر آپ کو قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے۔ پھر آپ کو ذکر اذکار بھی کرنے چاہیے صبح شام کے، یعنی آپ اپنے وقت کو فجر سے لے کے عشاء تک یا رات بھی اپنے وقت کی تقسیم اس طرح سے کریں گے کہ اس میں آپ اپنی 5 گانا نمازیں ادا کریں گے، پھر نوافل پڑھیں گے، پھر قرآن پاک کی تلاوت کریں گے، ذکر اذکار صبح شام کریں گے، اور اس کے علاوہ جو باقی ٹائم بچتا ہے اس میں آپ اللہ تعالیٰ سے خوب بخشش کی دعائیں کریں گے، اور باقی بھی ہر طرح کی آپ کو دعائیں کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنی چاہیے۔ اور اگر پھر آپ کے پاس کچھ وقت بچتا ہے تو آپ کو اسلامی کتب کا مطالعہ بھی کرنا چاہیے اور قرآن کریم کی آیات پر غور فکر کرنا چاہیے۔ یہ ہے اعتکاف سے ریلیٹڈ، اعتکاف سے متعلق کچھ اہم معلومات جو ہر مسلمان کو ہر حال میں معلوم بھی ہونی چاہیے، اور آگے بھی ہمیں دوسروں کو اس کی ترغیب بھی دینی چاہیے۔ آئیے دیکھتے ہیں احادیث کی صورت میں اعتکاف میں بیٹھنے کا کیا حکم دیا گیا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث شریف ہے 2044، ہر سال رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 دن اعتکاف فرماتے، لیکن وفات کے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 دن کا اعتکاف فرمایا۔ اسی طرح ایک اور جگہ پر صحیح بخاری میں فرمایا گیا ہے 6693 حدیث نمبر، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے زمانہ جاہلیت میں، یعنی یہ حدیث بیان فرماتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے زمانہ جاہلیت میں مسجد حرام میں ایک رات کا اعتکاف کرنے کی نظر مانی تھی، تو اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی نظر پوری کرو۔ پھر اسی طرح سنن ابی داؤد کی حدیث 2483 میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اعتکاف کرنے والوں کے لیے اعتکاف کے معاملے میں سنت یہ ہے کہ نہ وہ مریض کی عیادت کرے، نہ وہ جنازے میں جائے، نہ عورت کو ہاتھ لگائے اور نہ اس سے مباشرت کرے، نہ کسی حاجت کے لیے مسجد سے نکلے اس حالت کے کہ جس کے لیے مسجد سے نکلنے کے سوا کوئی چارہ نہ ہو، اور اعتکاف روزے کے بغیر نہیں ہوتا، اور اعتکاف نہیں ہوتا مگر صرف جامع مسجد میں۔ پھر عورتوں سے اعتکاف میں بیٹھنے کے متعلق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کا آخری عشرہ اعتکاف فرمایا کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات نے اعتکاف کیا۔ یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی
ان لوگوں میں شمار کریں کہ جو اپنے آپ کو خالص اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے دین کے لیے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا کے لیے، اعتکاف کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتے ہیں اور گوشہ نشینی اختیار کر لیتے ہیں اور مساجد میں ٹھہر کر عبادت کا خاص اہتمام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔